إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب وقال في موضع آخر بسم الله الرحمن الرحيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں ہر طرح کی تعریف بڑائی بزرگی کی بریائی اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے جس نے قرآن مجید میں سورہ کہف کی آخری آیت میں یہ فرمان جاری کیا ہے فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ جس کو بھی اپنے رب سے ملاقات کی امید ہے فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے ایسا نیک عمل وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا اس نیک عمل میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے کئی دفعہ کئی خطبوں میں کئی درسوں میں نے یہ آیت پڑھی ہے اور اس آیت کو سامنے رکھ کر میں نے خطبے دیئے ہیں میں نے درس دیئے ہیں آج ایک مرتبہ اور میں نے اس آیت کو پڑھایا آپ کے سامنے ترجمہ بھی میں نے آپ کے سامنے اس آیت کا کیا ہے کئی اصولی باتیں اللہ نے اس آیت میں بیان فرمائی ہیں آپ یہ جملے کو غور سے سنیے گا کئی اصولی باتیں اہم باتیں اللہ نے اس آیت کے آدھی آیت ہے پوری آیت بھی نہیں قُلْ اِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِّثْلُكُمْ یہاں سے آیت شروع ہوتی ہے میں نے آدھی آیت پڑھی ہے اس ٹکڑے میں آیت کے اللہ عز و جل نے کئی اصولی باتیں ایک اہم بات ہر جگہ جو میں بولتا ہوں کس کا عمل قبول ہوگا کس کا عمل قبول نہیں ہوگا اللہ نے قرآن مجید کی اس آیت میں بیان کر دیا کسی کو جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں آپس میں کسی کو ایک دوسرے پر تانہ دینے کی ضرورت نہیں فتوے دینے کی ضرورت نہیں ہے اللہ عز و جل نے اس آیت میں واضح لفظوں میں بیان کر دیا اور اس کو علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے شرح میں اپنے الفاظ میں ایسے بیان کیا ہذان رکنا العمل المتقبل ان یکون خالصا ان یکون صالحا یہ رہتی دنیا تک کے لیے آپ میں ہر دنیا کے مسلمان کے لیے ایک دلیل ہے اس میں دو رکن اللہ نے بیان فرمائے ہیں ایک عمل کے قبول ہونے کے لیے ابن کثیر کا جملہ ہے ہذان رکنا العمل المتقبل کوئی بھی عمل قبول ہونے کے لیے دو باتیں ہیں پہلی بات یہ ہے ان یکون خالصا وہ عمل خالص اللہ کے لیے کیا گیا
طریقہ نبی کا ہو مگر اس میں ریاکاری اگر آ جائے منہ پہ مار دیا جائے گا عمل کو. یہ جملہ غور سے سنیے گا, یہ جملہ غور سے سنیے گا. طریقہ نبی کا ہے مگر ریاکاری کے لیے ہے, دکھاوے کے لیے ہے, اخلاص نہیں ہے اس میں. میں نے اس سے پہلے جمعہ, گزشتہ جمعہ بھی میں نے کہا, اللہ کے نبی نے بہت بڑا جملہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے بارے میں استعمال کیا, بعد میں آنے والے لوگ اگر احد پہاڑ کے برابر بھی سونا اللہ کے راستے میں خرچ کریں, میرے صحابی کے مد بعض روایتوں میں آدھے مد کے برابر نہیں آ سکتے. ولا نصیفہ, نصف آدھے کو بولتے ہیں, ایک مد یا آدھے مد کے برابر نہیں آ, کتنا بڑا جملہ ہے. میں نے کہا اس سے پہلے بھی, ہم وہاں مدینہ جاتے ہیں, ہمیں ایک ایک گائیڈ ایک ایک بات بتاتا ہے, کوئی بولتا 7 کلومیٹر ہے, کوئی گائیڈ بتاتا 11 کلومیٹر وہ احد پہاڑ ہے. میں تو یہی کہوں گا اللہ بہتر جانتا ہے وہ کتنا لمبا ہے کتنا چوڑا ہے, مگر ہے بہت بڑا. اللہ کے رسول کا جو جملہ ہے, اگر اتنا بھی کوئی اللہ کے راستے میں بعد میں آنے والے لوگ خرچ کریں صحابی کے مت کے برابر, کیا وجہ ہے بھائی؟ علماء کہتے ہیں اس میں بنیادی جو فرق ہے, بے اخلاصہم, ان کی نیتوں میں اخلاص تھا. اللہ اکبر, ان کی نیتوں میں, ان کی نیتوں کی برابری کوئی نہیں کر سکتا میرے بھائی. نیتوں میں اخلاص ہو یہ پہلی شرط ہے. ہمارا کوئی بھی عمل, ہم کچھ بھی کر لیں, مسجد بنانے سے, مدرسہ بنانے سے لے کر کسی غریب کی مدد کرنے سے لے کر کوئی بھی نیک عمل کرے ہم, اگر ہمارے اندر نمود ہے, ریاکاری ہے, شہرت ہے, دکھاوا ہے, نام ہے, جاہ طلبی ہے, جاہ طلبی ہے, منصب طلبی ہے, تو پھر ہمارے منہ پہ مارا جائے گا تم نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنے پاس رکھو اسے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا ہے, حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ بیٹھے ہوئے مجلس ہے, سامنے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیٹھے ہیں. یہ جو درس ہے آپ یوٹیوب پر شیخ البانی رحمہ اللہ کی زبانی سن سکتے ہیں انہی کی آواز میں. یہ جو درس ہے خود شیخ البانی رحمہ اللہ نے اپنی ہی آواز میں یہ درس دیا ہے, یوٹیوب پر یہ آڈیو موجود ہے, آپ سن سکتے ہیں انشاءاللہ. جی ہاں, حضرت ابو ہریرہ بیٹھے ہیں, ان سے یہ مطالبہ کیا گیا, ان سے پوچھا گیا آپ وہ حدیث بیان کیجئے سب سے پہلے جہنم کی آگ کس سے بھڑکائی جائے گی. اول من تسعر بهم النار, اول من تسعر یا تسعر بهم النار, سب سے پہلے جہنم میں کسے ڈالا جائے گا؟ کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رڈی ہوئے حدیث سنانے کے لیے اور شروع کیے حدیث سنانا, شروع کیے بے ہوش ہو گئے. سب سے پہلے عالم, کس سے, کس سے بھائی؟ عالم, عالم بولے گا وہ اللہ کے پاس, میں نے تیری خدمت کی, میں نے کتابیں لکھیں, میں نے تقریریں کی, اللہ اکبر, میں نے بہت کچھ کیا. ہمارے پڑوسی ملک میں بہت بڑے عالم ہیں, ابھی زندہ ہیں, اللہ عز و جل ان کی خدمات کو قبول فرمائے. اور مکے میں ایک بہت اچھے عالم تھے, ابھی 1 سال 1.5 سال کے اندر ان کا بھی انتقال ہوا, بہت کتابیں انہوں نے لکھیں. ان کا یہ کہنا تھا, دونوں کا یہ کہنا تھا, ہم ننگی تلوار پر کھڑے ہوئے ہیں. کون؟ علماء. اگر اچھی تیاری کرتے ہیں, اچھا خطبہ دیتے ہیں, باہر نکل کر اگر کوئی تعریف کر دیتا ہے گیا خطبہ پورا. اگر دل میں یہ نیت ہے کہ میری تعریف کی جائے اس خطبے کی, ہاں آج تعریف کا یہ نقطہ بدل گیا, شکل بدل گئی ہے. یوٹیوب میں دیکھنے والے لوگ کتنے ہیں, کتنے مجھے دیکھنے والے ہیں, میرے ویورز کتنے ہیں, سبحان اللہ, اگر یہ ذہن میں آ گیا تو یہ خدمت گئی ہے. بے ہوش ہو گئے. وہ یہ سمجھ رہے تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ, وہ میں ہی ہوں. وہ عالم, سنو جی غور سے علماء اکرام, ہمارے لیے سب سے پہلے ہے وہ عالم جس سے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی. حضرت ابو ہریرہ یہ سمجھ رہے وہ میں ہوں. اللہ اکبر. بے ہوش ہوتے ہیں, پھر ہوش میں آتے ہیں. پھر اس کے بعد دوسرا جو جملہ ہے, مالدار صاحب, اللہ اکبر, اللہ منہ کے بل گھسیٹ کر جہنم میں ڈالے گا. وہ مالدار یہ کہے گا, اللہ تیرے راستے میں کوئی راستہ میں نے نہیں چھوڑا, مسجدیں بنائی, مدرسے بنائے, غریبوں کی میں نے مدد کی, میں نے بہت کچھ کیا. اللہ عز و جل اس مالدار کو کیا جواب دے گا جانتے؟ تو نے اس لیے کیا لوگ تجھے, مالدار کو جو ہے فیاض بولیں. کیا بولیں؟ فیاض کا معنی جانتے ہیں کیا ہے؟
بہت دینے والا، بہت دینے والا، یہ کسی غریب کو نہیں چھوڑتے بھائی، ان کے در سے کوئی خالی نہیں جاتا، ان کے در سے، یہاں میں ٹہر کے بولتا ہوں، وہ سارے لوگ جو فطرہ بھی فوٹو پکڑ کر دیکھتے ہیں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈریے گا، فطرہ دے رہے ہیں، صدقۃ الفطر دے رہے ہیں، زکات دے رہے ہیں، تمہارا نہیں، یہ تم پر فرض اور واجب ہے، اسے دیتے ہوئے فوٹو پکڑ کر تم اخبار میں ڈالتے ہو نا، ایسے سارے لوگوں کو اللہ سے ڈرنا چاہیے، کل اللہ کو کیا منہ تم دکھاؤ گے، سبحان اللہ. اور یہ بھی میں بتا دوں، آپ اپنی من مانی سے زکات نہیں دے سکتے، جسے چاہوں میں اس کو دے دے رہا ہوں، کبھی اس کو دے دے رہا ہوں، نہیں. اللہ کے نبی بیٹھے ہوئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، دو آدمی آئے، انہوں نے کہا آپ ہمیں زکات دیجیے. نبی نے کہا یہ اختیار میرے ہاتھ میں نہیں ہے، اللہ نے بانٹ دیا ہے، جسے اللہ نے کہا میں اسے ہی دوں گا، سبحان اللہ. دوسرا آدمی، ہمیں ڈرنا چاہیے، اگر ہم اللہ کے راستے میں خرچ بھی کر رہے ہیں، ہماری نیتوں میں اللہ اخلاص عطا فرمائے، اللہ ہماری نیتوں میں اخلاص عطا فرمائے. تیسرا کون بھائی؟ مجاہد، گردن کٹانے والا. گردن کا اس سے بڑی سعادت کیا ہے؟ اس کو اللہ کہے گا ان تقول شجاع، تجھے بہادر کہا جائے اس لیے تو نے کیا. یہ پوری حدیث ہمیں یہ بتاتی ہے میرے بھائی، نیتوں میں اخلاص لے کر آئی اللہ کے لیے. کئی لوگ ایسے ہیں سبحان اللہ، میں بیجاپور گیا درس دینے کے لیے، بیجاپور میں ایک بہت میرے سے عمر میں کافی بڑے، مگر عمر آباد میں تعلیم حاصل کرتے کرتے بیچ میں کسی مجبوری سے انہوں نے چھوڑ دیا، شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، پھر انہیں خیال آیا تعلیم مکمل کرنے کا، واپس پھر گئے، کرائے کا گھر لیے، بیوی کو بچوں کو رکھا، اور مکمل تعلیم حاصل کر کے واپس آئے. انہوں نے جب میں خطاب کر کے بیٹھا بیجاپور میں، میرے بازو آ کر بیٹھ کر بولے، ایک عالم ہے بنگلور کے، عمر آباد میں پڑھاتے ہیں، ایک عالم ہے بنگلور کے، عمر آباد میں پڑھاتے ہیں، باقاعدہ ہر مہینہ میرے گھر کا کرایہ وہ دیا کرتے تھے، اللہ کو معلوم اور مجھے اور ان کو معلوم، اس کے علاوہ یہ کسی کو نہیں معلوم. ہر مہینہ برابر ایک دن پہلے وہ مجھ سے ملاقات کر کے کہتے بھائی یہ تمہاری امانت ہے، بھائی یہ تمہاری امانت ہے. سبحان اللہ، زبانوں میں تاثیر ایسے ہی نہیں آتی، ایسے کچھ نیک کام لوگ کرتے ہیں اسی لیے اللہ ان کی زبان میں تاثیر دیتا ہے. میں نام نہیں لوں گا یہاں پر ان کا، عمل ایسا کیجیے کسی کو نہیں معلوم ہو. میں تو یہاں تک کہوں گا، تمہاری بیوی کو نہیں معلوم ہو تم کر کیا رہے ہو اللہ کے راستے میں، تمہارے اور اللہ کے بیچ میں ہو. یہ پہلی شرط ہے کسی بھی عمل کے قبول ہونے کے لیے، ان یکون خالصا، اللہ ہمارے عمل میں خلوص عطا فرمائے، اللہ ہمارے عمل میں خلوص عطا فرمائے. دوسری شرط، ان یکون صالحا، وہ عمل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کے مطابق ہو. سارے مسلمان بھائیوں سے میری ہمیشہ التجا، اپیل ہمیشہ یہی رہے گی، یہ دو چیزوں کو اپنے عمل میں تلاش کرو، یہ دو چیزوں کو اپنے عمل میں ڈھونڈو، یہ عمل اللہ کے لیے ہو، یہ عمل نبی کی شریعت کے مطابق ہو. اگر ہے تو میرے بھائی عمل قبول ہے، لیبل کے اوپر، نام کے اوپر، ٹائٹل کے اوپر کوئی عمل قبول نہیں ہوتا میرے بھائی. جی ہاں، یہ ذہن میں رکھ لیجئے. گزشتہ جمعہ کی پہلی آیت جو میں نے وہاں پڑھی تھی، آپ کو یاد دلا کر میں آگے جانا چاہوں گا، لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب، اللہ کا کلام ہے یہ، 123 آیت نمبر ہے، 123 آیت کا نمبر ہے، سورہ سورۃ النساء ہے. ترجمہ کیا ہے جانتے ہیں اس آیت کا؟ اٹھیے گا، اللہ کے لیے غور سے سنیے گا، نہ تمہاری خواہش کے مطابق، اللہ کہہ رہا ہے، اور نہ اہل کتاب کی خواہش کے مطابق، تمہاری خواہش کے مطابق کچھ نہیں ہوگا، اور نہ یہود اور نصارہ کے مطابق. جہاں بھی قرآن میں اہل کتاب کا تذکرہ آتا ہے اس سے مراد یہود و نصارہ ہے، ہم جانتے ہیں اس بات. اور نہ یہود و نصارہ کے مطابق، ابن کثیر کہتے ہیں رحمہ اللہ. یہ آیت اللہ نے کب اتاری جانتے ہیں؟ میں خاص طور سے ہمارے بھائیوں سے کہہ رہا ہوں، ہمارے بھائیوں سے میں کہہ رہا ہوں، یہ آیت اللہ نے کب اتاری ہے جانتے ہیں؟ کہتے ہیں آپس میں مسلمان، یہودی، نصارہ آپس میں بیٹھے. ابن کثیر کا جملہ ہے، گزشتہ جمعہ میں نے دیکھ کر پڑھا وہ جملہ، عربی میں ہی پڑھا میں نے دیکھ کر. یہودیوں نے کہا نبینا قبل نبیکم و کتابنا قبل کتابکم، ہمارے نبی تمہارے نبی سے پہلے آئے ہیں. کون ہیں یہودیوں کے پیغمبر؟ یہودیوں کے پیغمبر کون ہیں؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. اور ان کی کتاب کون سی ہے؟
یہودیوں کی کتاب کون سی ہے؟ تورات. وہ کتابنا قبل کتابکم. سبحان اللہ, مسلمانوں نے انہیں جواب دیا, نبینا خاتم النبیین, ہمارے نبی آخری نبی ہیں, ہمارے نبی کے آنے کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے. وہ کتابنا یقضی علی الکتب الذی قبلہ, اور ہماری کتاب کے آنے کے بعد ساری کتابیں منسوخ ہیں, ہماری کتاب نے ساری کتابوں کو منسوخ کر دیا ہے. یہ بات چیت چل رہی, کون بڑا ہے, کون اہم ہے؟ سنو جی غور سے, ٹائٹل پر جا کر فجر چھوڑ کے سونے والے حضرات, صرف لیبل کے اوپر جینے والے حضرات, غور سے سنیے گا, معاملات میں صفر حضرات, معاملات میں لین دین میں صفر حضرات, غور سے سنیے گا اس بات کو اللہ کے لیے. سبحان اللہ, اللہ نے فیصلہ سنایا کون بڑا ہے. جی ہاں, کون بڑا ہے؟ اللہ نے فیصلہ سنایا, اور قرآن مجید میں وہ فیصلہ اللہ کا موجود ہے. آیت نمبر 123, 1, 2, 3, کتنا اچھا ہے یاد رکھنا, 1, 2, 3. آیت نمبر, شاید پورے جمعہ میں کوئی ایسا بھی میرا ساتھی رہے گا صرف 1, 2, 3 ہی لے کر جائے گا یہاں سے, بڑا آسان بولے بھائی, یاد رکھنے میں بہت آسان ہے. پارہ نمبر 5 سورہ سورۃ النساء آیت نمبر 123, 120 پر 3, اللہ کا جواب کیا تھا معلوم ہے؟ صرف نام پہ رہنے والوں کے لیے, میامل سوئی یجزبے, نہ تمہاری خواہش کے مطابق, پہلے ہمیں کہا گیا مسلمانوں کو, اے مسلمانوں نہ تمہاری خواہش کے مطابق ہوگا اور نہ ان کی, لیس بامانیکم ولا امانی اہل الکتاب, اور نہ اہل کتاب کے مطابق ہوگا. کیا؟ من یعمل سوء یجزبی, جو بھی برائی کرے گا سزا ملے گی, مسلمان کرے گا تو بھی ملے گی, صرف امت محمدیہ میں ہے یہ اس لیے برائی کرے گا تو نہیں, اس کو بھی سزا ملے گی, اور جو بھی نیک عمل کرے گا اسے اللہ جنت, اس کا بدلہ اللہ عطا فرمائے گا. اللہ ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آیت کریمہ میں ایک اور بات ہے, ایک تو ایک اصولی بات ہو گئی, دوسری بات آج اسی کو کہنے کے لیے میں نے یہ آیت کو پڑھا ہے, وہ ہے اللہ سے ملاقات. کیا ہے آیت میں؟ ایک بار اور میں آیت پڑھتا ہوں, فمن کان یرجو لقاء ربہ, جس کو یہ امید ہو کہ میں ایک دن اللہ سے ملوں گا, اللہ سے ملنے کی امید جس کو بھی ہے, اللہ سے ملاقات کے بارے میں ایک حدیث میں پڑھتا ہوں. قرآن میں اور بھی آیتیں ہیں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے تعلق سے, صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے. عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ راوی حدیث ہیں, اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, ایک بار, ہو سکتا ہے آپ نے اس سے پہلے یہ حدیث سنی ہو, بار بار سننے سے ایمان بڑھتا ہے, ایمان گھٹتا نہیں انشاءاللہ تعالی, اور ایمان ہمارا بڑھے گا. اللہ کے نبی کا جملہ سنیے, من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ. ایک ایک ٹکڑے پہ غور کیجیے, جو اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ بھی اس سے ملنا چاہتا ہے. ایک دن انشاءاللہ آپ اور میں اللہ سے ملیں گے انشاءاللہ تعالی. جی ہاں, ڈریے گا نہیں. من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ, جو اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ بھی اس سے ملنا چاہتا ہے. ومن کرہ لقاء اللہ کرہ اللہ لقاءہ, اور جو اللہ سے ملنا نہیں چاہتا اللہ بھی اس سے ملنا نہیں چاہتا. کیا معنی ہے اس حدیث کا؟ اللہ, آج کے جمعہ کا خطبہ یہی ہے بھائی, عنوان پہلے ہی بتا دے رہا ہوں میں, اللہ سے ملاقات. عنوان یہ ابھی تک جو میں نے 10-15 منٹ کہے یہ تمہیدی گفتگو ہے, اصل عنوان یہی ہے اللہ سے ملاقات. اس کے لیے ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ آج کے جمعہ کا خطبے کا موضوع یہی ہے, اس لیے یہ موضوع میں نے باندھا ہے کہ ہمارے ایک ساتھی, کئی خطابات میں اور انہوں نے مل کر دیے ہیں, جاوید عثمان, اب تو جاگو کم سے کم, جاوید عثمان ربانی, گزشتہ جمعہ تک ہم ان کو حفیظہ اللہ کہتے تھے, آج کے جمعہ ہم ان کو رحیمہ اللہ کہیں گے, کتنا اتنا ہی فرق ہے, یہی اصطلاح ہے. گزشتہ جمعہ تک ہم ان کو کیا بولتے تھے؟ حفیظہ اللہ, زندہ آدمی کو یہ دعا دیتے ہیں اللہ ان کی حفاظت فرمائے, اگر کوئی مر جاتا ہے تو رحیمہ اللہ, اللہ اس پہ رحم فرمائے. آج کے جمعہ وہ رحیمہ اللہ ہو گئے ہیں. جی ہاں, ڈریے گا نہیں, اگلے جمعہ ہم میں سے کون رحیمہ اللہ ہو جائے گا اللہ ہی بہتر جانتا ہے. کبھی کبھی میں یہ جمعہ میں بولتا ہوں, اس میں تو کوئی سوتا بھی نہیں, ڈر جاتے ہیں لوگ, بعد میں میرے دوست مل کر مجھ سے پوچھتے ہیں آپ کیوں موت کے بارے میں بار بار بولتے ہیں, آپ کیوں اس طریقے کی گفتگو کرتے ہیں. سبحان اللہ, یہ حدیث دیکھو,
اب اس حدیث کا کیا کرو گے آپ؟ بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے، جو اللہ سے ملنا چاہتا ہے اللہ اس سے ملنا چاہتا ہے، اللہ اکبر. اور جو، ہاں یہاں بات ادھوری رہ گئی، ذہن سے اتر بھی جائے گی بات، اللہ سے دعا کیجئے، بعد میں ہم جمعہ پر آتے ہیں، اللہ عز و جل ان کی مغفرت فرمائے، جاوید عثمان ربانی رحمہ اللہ کی اللہ مغفرت فرمائے، اللہ جنت الفردوس اللہ انہیں عطا فرمائے. جی اللہ تعالیٰ انسان ہونے کے ناطے جو غلطیاں ان سے ہوئی ہیں، بشری لغزشوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. اس سے بڑا تحفہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نہیں دے سکتا، یاد رکھو یہ اچھی طریقے سے، اس سے بڑا تحفہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو نہیں دے سکتا، یہ عظیم تحفہ ہے. اس لیے آپ دعاؤں میں انہیں یاد رکھو، اللہ عز و جل ان کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، جو خدمات انہوں نے کی ہیں اللہ ان خدمات کو قبول فرمائے. اتنا ہی ہم کر سکتے ہیں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے لیے. حدیث مکمل کر لیتا ہوں، جو اللہ سے نہیں ملنا چاہتا اللہ تعالیٰ اس سے ملنا نہیں چاہتا. سبحان اللہ، حدیث حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو سمجھ میں نہیں آئی. کن کی سمجھ میں نہیں آئی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، قالت عائشہ رضی اللہ عنہا، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، یا او بعض ازواجہ، یا کسی اور بیوی نے کہا، انا لنکرہ الموت، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان ہونے کے ناطے موت سے ایک قسم کا خوف رہتا ہے، یہ فطری چیز ہے، انا لنکرہ الموت. قال، اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اے عائشہ اس کا یہ معنی نہیں ہے، اللہ سے ملاقات کا یہ معنی نہیں ہے. لیس ذلک، کیا معنی ہے اللہ سے ملاقات کا؟ سبحان اللہ، نماز تراوی کے بعد کا درس ہوتا نا، سوال کرتا اور ہمارے بھائی انعام بھی دیتے آپ کو، یہ جمعہ کا خطبہ ہے، کیا معنی ہے اللہ سے ملاقات؟ آج کا عنوان ہے، آج کا عنوان ہے اللہ سے ملنا، اللہ سے ملاقات کرنا. اور جس دن ہم اللہ سے ملیں گے انشاءاللہ اللہ ہم سے ملاقات کرے گا. ہمیں کیا شکل میں ملنا چاہیے، ہمیں کیسے ہونا چاہیے؟ سبحان اللہ، یہی چیز مجھے بولنی ہے. نبی نے حضرت عائشہ کو سمجھایا رضی اللہ عنہا، آپ بھی انشاءاللہ اس جمعہ سے اللہ کی ملاقات کا معنی سمجھ کر جاؤ انشاءاللہ. انشاءاللہ سوئیں گے تو سمجھ میں نہیں آئے گا، سوئیں گے تو سمجھ میں نہیں آئے گا. جا کر کل، ایسے ہی بول رہا ہوں برسبیل تذکرہ، نکاح پڑھا رہا تھا میں، نکاح میں بھی کچھ لوگ موجود تھے، بازو بیٹھ کر ایک ساتھی اتنا رو رہے ہیں، اتنا رو رہے ہیں، میں بھائی نکاح ہے یہ، مت روئیے. مسکرائیے، میں نے کہا نکاح ہے، اتنا مت روئیے، مسکرائیے تاکہ زندگی مسکراہٹوں میں گزرے. میں چاہتا ہوں جہاں تاثیر لینی ہے، اگر سوچو کسی بیان سے ہم سو رہے ہیں، کہیں ہمارا دل سخت تو نہیں ہو گیا. امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں رحمہ اللہ، بیانات میں نیند کا آنا، اللہ کے ذکر میں سو جانا، یہ ایک علامت ہے دل کے سخت ہونے کی. اللہ اکبر، کہیں سوچ کے دے دیکھو اللہ کے لیے. اللہ تعالی ہمیں غور سے سننے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. نبی نے حضرت عائشہ کو سمجھایا اللہ سے ملاقات کا معنی، کہ اذا حضر الموت، یہ معنی ہے جب موت سامنے آتی ہے، بشیرا برضوان اللہ وکرامتہ، جب ایک مومن مرتا ہے تو موت سامنے آ جاتی ہے، اسے خوشخبری دیتی پہلے سے، مرنے سے پہلے مرنے والے مومن کو خوشخبری دی جاتی ہے دو چیزوں کی، برضوان اللہ وکرامتہ. کیا ہیں دو باتیں؟ ایک پہلی چیز، بخاری کی حدیث ہے، مسلم، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، برضوان اللہ، یہ ہے پہلی خوشخبری، اور دوسری ہے وکرامتہ. دوسری عربی کے دو جملے ہیں، رضوان اللہ کا معنی کیا ہے؟ مرنے سے پہلے. ایک حدیث میں کہا گیا ماشاءاللہ خوبصورت فرشتے آتے ہیں وغیرہ وغیرہ، یہاں پر بخاری اور مسلم میں کہا گیا ہے اللہ تعالیٰ تم سے راضی ہے مرنے سے پہلے، مرنے سے پہلے، اے نوجوانوں مرنے سے پہلے یہ فرشتہ آ کر کہتا ہے چلو باہر نکلو، اس بدن کو چھوڑو، اللہ تم سے راضی ہے. اللہ اکبر، اللہ برضوان اللہ، اللہ تم سے راضی ہے، وہ کرامتی ہی، اور اللہ تمہاری مہمان نوازی کرے گا، تمہاری مہمان نوازی، تمہاری عزت اور تمہارا احترام اللہ کرے گا. یہ بول کر اس کی جان نکالی جاتی ہے. اللہ اکبر، جب یہ چیز مرنے والا سنتا ہے، سبحان اللہ، فلیس شیئن احب الیہ مما امامہ، جیسے ہی اس کے کانوں میں، اللہ سے دعا کرو میرے بھائی، اللہ سے دعا کرو اللہ تعالیٰ یہ چیز مجھے اور آپ کو سننے کی توفیق عطا فرمائے. جی ہاں، اچھی موت کے لیے دعا کرنا چاہیے،
اچھی موت کے لیے دعا کرنا چاہیے. اچھے سے یاد رکھو اللہ ہمیں حسن خاتمہ عطا فرمائے. اور یہ اچھی موت کے تعلق سے یہ بھی میں تمہارے سامنے بتا دوں, ہر نکے میں اور جمعہ میں بھی ایک آیت ہم پڑھتے ہیں, وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ تم مسلمان رہو. اس آیت کی شرح کرتے ہوئے غور سے سننا, غور سے سننا اور ذہن میں بٹھانا. من عاش على طریقۃ مات علیہ, جس طریقے پر زندگی گزارو گے موت اسی طریقے پر آئے گی. جس طریقے پر, بڑی بات کہہ رہا ہوں, اچھی موت اللہ سے دعا کرو. جس طریقے پر زندگی گزارو گے اللہ موت اسی طریقے پر عطا فرمائے گا. کئی لوگوں کو میں نے دیکھا ہے سبحان اللہ, ابھی ایک ہفتے کے اندر ہندوستان کا ایک بہت بڑا مدرسہ, شیخ الحدیث حدیث پڑھاتے پڑھاتے ایک ویک میں اندر, اس کے اندر کی بات بول رہا ہوں, گئے جمعہ سے اس جمعہ کے اندر حدیث پڑھاتے پڑھاتے کلاس میں مر گئے ایک اعلی حدیث عالم. سبحان اللہ, حدیث پڑھاتے پڑھاتے, آپ نے یوٹیوب میں دیکھا ہوگا پڑوسی ملک کے ایک عالم صحابہ کے بارے میں تقریر کرتے کرتے, صحابہ کی عظمت کو بیان کرتے کرتے مائک میں ہی انتقال ہو گئے. سبحان اللہ, دیکھا آپ نے, سوشل میڈیا کا زمانہ ہے. ہماری مرکزی مسجد چار مینار, رمضان کا مہینہ, 27ویں رات, جمعہ کا دن, جمعہ کا خطبہ دیتے دیتے ہمارے ایک عالم کا انتقال ہوا ہے. یہ سب غور سے دیکھ رہے ہیں, ہم نہ نہیں معلوم ہے سو ان کو کون سے عالم معلوم ہو گئے. جی جمعہ کے دن سبحان اللہ, جمعہ کا خطبہ دیتے دیتے ممبر پر, اردو خطبہ ختم ہوا, عربی جو ہم پڑھتے نا اس کے بعد, وہ عربی دینے سے پہلے چکر آئی اور وہیں انتقال ہو گیا. کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے سجدے میں کوئی مر رہا ہے, نماز پڑھاتے پڑھاتے کوئی مر رہا ہے. من عاش على طریقۃ مات علیہ, جس طریقے پر زندگی گزارو گے اسی طریقے پر اللہ موت عطا فرمائے گا. اللہ سے دعا کرو اللہ وضو بناتے بناتے, سجدہ کرتے کرتے, نیک عمل کرتے کرتے اللہ اس دنیا کو چھوڑنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. ڈرو نہیں میرے بھائیوں, ڈرو نہیں. جی ہاں, کئی لوگوں نے مجھ سے یہ بھی کہا, بہت چھوٹی عمر میں انتقال ہو گیا, مولوی صاحب کا ربانی صاحب کے تعلق سے بہت چھوٹی عمر میں انتقال ہو گیا. ایک عقیدہ میں تمہارے ذہنوں میں بٹھانا چاہتا ہوں. جی ہاں, جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے نا, جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے, اے مسلمانوں, سارے مسلمانوں سے کہہ رہا ہوں, ہماری موت تبھی لکھ دی گئی ہے. چار چیزیں لکھ دی گئی ہیں, چار چیزیں لکھ دی گئی ہیں. اجل لکھ دیا گیا ہے, اجل موت کو کہتے ہیں, اجل لکھ دی گئی ہے. رزق کتنا کماؤ گے یہ لکھ دیا گیا ہے. اور چار میں دو بول دیا میں, اور دو, جی رزق لکھ دیا گیا ہے, موت لکھ دی گئی ہے, ایک اور شقی اور سعید لکھ دیا گیا ہے. یہ بڑا ہو کے نیک بنے گا, اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ بچہ پیٹ میں جو ہے, یہ بڑا ہو کے نیک بنے گا یا بڑا ہو کر برا بنے گا؟ اس لیے جو بھی حاملہ عورتیں ہیں, میں ان سے گزارش کرتا ہوں, ان کے والدین سے گزارش کرتا ہوں, اللہ سے دعا کرو اللہ یہ جو بچہ پیدا ہونے والا ہے اسے تو شقی نہ بنا, اسے تو سعید بنا. نہیں نہ سمجھ میں نہیں آیا جملہ, یہ جملہ سمجھ میں نہیں آیا. سعید کہتے ہیں نیک, شقی کہتے ہیں برا. اللہ یہ بچے کو نیک بنا, ماں باپ کا فرما بردار بنا, توحید والا بنا. بہت ساری دعاؤں میں یہ دعا اللہ سے مانگو. سبحان اللہ, اس لیے اس حدیث کی روشنی میں کہہ رہا ہوں, کوئی انسان وقت سے پہلے نہیں مرتا, ایک سیکنڈ پہلے نہیں مرتا. قرآن مجید کی ایک بڑی اچھی آیت کریمہ ہے, آج انشاءاللہ اگر میں پڑھاؤں تو پڑھاؤں گا, اور نہ حافظ صاحب سے بھی یہی کہتا ہوں, دوسری رکعت میں یہی پڑھائیے. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, موت آنے سے پہلے خرچ کرو. اللہ کا جملہ ہے جی, قرآن کی آیت ہے, موت آنے سے پہلے خرچ کرو. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ, جب سامنے موت کو دیکھے گا آدمی. علماء نے بڑا اچھا کہا یہ جملہ, ساری چیزیں چھوڑ کے تمنا مرنے والا کیا کر رہا ہے, صدقہ کر کے میں آؤں گا میری جان نکال لو. من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب فاصدق. یہ جملہ غور سے سنو, لولا اخرتنی الى اجل قریب, مجھے تھوڑا سا وقت دے دو, قریب زیادہ ٹائم نہیں لوں گا,
جان ابھی نہ نکالو، تھوڑا سا ٹائم، مرنے والا بول رہا ہے یہ. قرآن کی آیت اور ترجمہ کر رہا ہوں سورہ منافقون کا، لولا اخرتنی الی اجل قریب، کیا کرو گے جی؟ اگر تھوڑا ٹائم تمہیں دے دیا جائے تو کرو گے کیا اس ٹائم میں؟ سبحان اللہ، اللہ خود کہہ رہا ہے، مرنے والا اللہ سے یہ کہے گا، فاصدق واکم من الصالحین، جا کر تھوڑا صدقہ کر کے آ جاؤں گا. اللہ اکبر، کیا سونے والوں کو تو کچھ بھی خبر بھی نہیں ہوگی، کیا اہمیت ہے. وہ بولتے ہیں آخری وقت میں اسے صدقے کی اتنی اہمیت معلوم ہوگی کہ وہ اللہ سے ٹائم اگر مانگے گا صرف خیرات اور صدقات کے لیے مانگے گا، اللہ کیا جواب دے گا اسے؟ اللہ کا جواب کیا ہوگا اسے ایسا پوچھنے والے کو؟ وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، کسی بھی جان کو تھوڑی بھی مہلت نہیں دی جائے گی جب وقت آ جائے گا، جب ٹائم آ جائے گا، جب موت آ جائے گی. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، اللہ بہتر جانتا ہے تم کیا عمل کرنے والے ہو. اس لیے میرے بھائیوں، گزارش آپ بھائیوں سے یہ ہے، پہلے عقیدہ ذہن کے اندر یہ بٹھا لیجئے، کوئی انسان وقت سے پہلے نہیں مرتا. کوئی جوانی میں اگر مر جا رہا ہے، کوئی بچہ مر جا رہا ہے، کوئی جوانی میں مر جا رہا ہے، تو وہ کیسے کیسے واقعات ہوتے ہیں میں نے دیکھا ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا. فلائٹ نیچے گر جاتی ہے، کراش بولتے نا اس کو انگریزی زبان والے، سارے مر جاتے ہیں، ایک آدمی بچ جاتا اس میں سے. عجیب ہے، وہ سیٹ نکل کر بیلٹ کے ساتھ باہر آ کر گر جاتی ہے، ساری فلائٹ ختم، یہ ایک آدمی بچ گیا ہے، اس کی موت نہیں آئی اس لیے وہ بچ گیا ہے. کبھی کبھی ساری گاڑی حادثے کا شکار ہو گئی ہے، ایک سال کا بچہ بچ گیا ہے اس میں، ایک سال کا بچہ. یہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ اس کی موت کا وقت نہیں آیا ہے. اگر موت کا وقت نہیں آیا ہے، کتنا بھی مارنا چاہو دنیا، وہ نہیں مرے گا. یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے. اگر موت کا وقت آ چکا ہے، ساری دنیا مل کر بھی، میرے ہی ایک دوست، ان کے لیے بھی دعا کروں گا میں. جی ہاں، اسلم نام ہے، کیا نام؟ جوان، ایک دم جوان، سینے میں تھوڑا سا درد ہوا، نارائن حدرالیا نا، جو حسور روڈ پہ جو ہاسپٹل ہے وہاں گئے، سارے چیک اپ نارمل، بچے کو 200 روپے دیے، جاؤ کھانا کھا کے آ جاؤ دوپہر کا. وہ ٹریڈ مل پہ بھاگنے کا جو چیک اپ ہوتا ہے، اس پر بھاگنا شروع کیے، بھاگتے بھاگتے ٹھنڈے ہو گئے. 17 ڈاکٹر، بیسٹ ہاسپٹل بنگلور کی، 17 ڈاکٹر مل کر کوشش کرتے رہے. باہر آ کر بولے آئی ایم سوری، ہم ان کو بچا نہیں پائے، ہم ان کو نہیں بچا پائے. اللہ کی مرضی، ڈاکٹروں کے بیچ میں، بیسٹ ہاسپٹل میں بھی بیچ میں اگر اللہ موت کو لانا ہے، اللہ لے کر آئے گا. اور اگر آگ میں جا کر بھی اللہ کو اگر بچانی ہے، اللہ بچا لے گا. اگر ٹرین کے نیچے بھی جا کر بچانا ہے، اللہ بچا لے گا. ہمارا عقیدہ بنا لو. ہاں، اس لیے موت کو یاد کرنے سے گھبراؤ نہیں. اللہ کے نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اکثروا ذکر ہاضم اللذات. عمل کریں گے اس پر، نبی کی بات پر؟ کون سے خطبے میں آ کر بیٹھ گئے بھی ہم لوگ. جی، اکثروا ذکر ہاضم اللذات، موت کو زیادہ سے زیادہ یاد کرو. اللہ اکبر، ہمارے اندر عقیدہ الٹا ہے. نکو جی، یہ بات مت کرو، کئی کو ایسی مرنے کی بات کیوں کرتے ہو؟ اچانک پورے محفل کا مزہ تم نے کرکرا کر دیا ہے. یہاں نبی کہہ رہے ہیں اکثروا ذکر ہاضم اللذات، کثرت سے موت کو یاد کرو. اور ساتھ میں نبی یہ بھی کہہ رہے ہیں قبرستان جاؤ. میں نے منع کر دیا تھا، پہلے منع کیے، بعد میں کہا جاؤ قبرستان کی زیارت کرو، اس لیے کہ قبرستان کی زیارت تمہیں موت یاد دلاتی ہے. اللہ اکبر، موت کو یاد کرنے کا حکم دیا گیا ہے، گھبراؤ نہیں. تم دن میں 100 بار بھی موت کو یاد کرو گے، اللہ کی قسم تبھی موت آئے گی جب آنی ہے. اس کو یاد کرنے سے پہلے آ جائے گی یا بعد میں آ جائے گی نہیں ہے. ہاں، یہ جمعہ ختم کرنے سے پہلے ایک بات میں ضرور کہوں گا، موت کو یاد کرنے کے کچھ فائدے ہیں جو اللہ کے نبی نے کہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. وہ انگلیوں پر گناتا ہوں، وقت ہو چکا ہے، اپنی بات میں ختم کر لیتا ہوں. حدیث سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ ہے، عقل مند آدمی وہ ہے، نبی کا جملہ پڑھ، اکثرهم للموت ذکرا واحسنهم لما بعده استعدادا اولئک الاکیاس. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، یہ حدیث آپ اس جمعہ سے لے کر جائیں گے انشاءاللہ.
اللہ کے رسول کہتے ہیں عقل مند کون ہے؟ زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرنے والا. اکیلے میں بیٹھو تھوڑا وقت, سب کو بھیج دو باہر جاؤ بھائی, پانچ دس منٹ اکیلے میں بیٹھو, موت کو یاد کرو. مجھے بھی انشاءاللہ ایک دن مرنا ہے, مجھے بھی کفن پہنایا جائے گا, مجھے بھی دفنایا جائے گا, یاد کرو. یہ اس کے بعد کی زندگی کی تیاری کرو. یہ دو چیزیں جو کرتا ہے, موت کو یاد کرنا اور بعد کی زندگی کی تیاری کرنا. اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آدمی عقل مند ہے. کیا ہے یہ؟ کیا ہے بھائی؟ عقل مند ہے. دوسرا فائدہ, پہلا تو یہ نبی کی نگاہ میں یہ عقل مند ہے, دوسرا فائدہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اگر کوئی آدمی تنگ دستی میں کام نہیں ہے, پریشانی ہے, پریشانی ہے, کیا کرنا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, تنگ دستی اسی کو کہتے نا, سبحان اللہ, جملہ سن لو, صحیح الجامع کی حدیث ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی. یہ دوسرا فائدہ ہے موت کو یاد کرنے کا. ابو ہریرہ کہتے ہیں رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی نے کہا اکثروا ذکر ہذہ اللذات, زیادہ سے زیادہ موت کو یاد کرو. کیوں؟ فانه لم يذكره احد في ضيق من العيش, زندگی کی تنگیوں میں کیا کرنا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, پریشانی, ٹینشن, کیا کیا جملے استعمال کرتے ہیں, فرسٹریشن, ایسی حالتوں میں اگر کوئی آدمی موت کو یاد کرتا ہے کیا فائدہ ہوگا, کیا فائدہ ملے گا اسے؟ سبحان اللہ, یہ اللہ کے نبی کا جملہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کوئی بھی آدمی زندگی کی تنگیوں میں اگر موت کو یاد کرے, اللہ وسعہ علیہ, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو کھول دے گا, پریشانیاں اللہ ہٹا دے گا. یہ موت کو یاد کرنے کا فائدہ, کر کے دیکھو نا, کر کے دیکھو. نبی کہتے ہیں قبرستان جاؤ, والد کی قبر کے پاس کھڑے ہو جاؤ, ان کے لیے دعائیں دو, مغفرت کی دعا کرو, اور تھوڑی دیر کے لیے موت کو یاد کرو. اللہ کے رسول کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, زندگی میں اگر پریشانیاں ہیں اللہ پریشانیوں کو ہٹائے گا, آج ہی کر کے دیکھو. دوسرا فائدہ, تیسرا فائدہ, علماء کرام قال بعض السلف, سلف کہتے ہیں تعجیل التوبہ, ایک بھی جملہ میرا نہیں نا, پڑھ رہا ہوں, دیکھ کے پڑھ رہا ہوں, تعجیل التوبہ, موت کو یاد کرنے سے توبہ کرنے کی جلدی توفیق ہوتی ہے. آدمی میں توبہ کرنے کی عادت آتی ہے, آدمی توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں سے. جہاں بات توبہ کی آ رہی ہے, ایک بات بتا دوں میں, موت کی تیاری میں اسے آپ شامل کر لیجئے گا. جی ہاں, جو بھی آدمی کلیمے کے ساتھ مرتا ہے اچھی موت ہے, جو بھی آدمی پیشانی پر پسینے کے ساتھ مرتا ہے اچھی موت ہے. نبی نے کہا المؤمن يموت بعرق الجبین, بعرق الجبین, پیشانی مرنے کے بعد اگر پیشانی پر پسینہ آ رہا ہے, اللہ کے رسول نے کہا یہ اچھی موت ہے. جمعہ کے دن, جمعہ کی رات اگر کوئی مرتا ہے اچھی موت ہے, سبحان اللہ, نیک عمل کرتے کرتے, سمجھے میری بات, نیک وضو بناتے بناتے, نماز پڑھتے پڑھتے, روزے کی حالت میں آج آ جاتا ہوں میں, تلبیہ بولتے بولتے, کیا کرتے کرتے, بولو میرے ساتھ, کیا کرتے کرتے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک, پڑھتے پڑھتے پڑھتے, دھوپ کی اس گرمی میں, پیاس کی اس شدت میں, اگر کوئی سڑک کے کنارے پڑ کر اگر ویسے ہی مر جائے, قیامت کے روز انشاءاللہ تبارک و تعالی ویسے ہی وہ اٹھے گا, اس کی زبان پر تلبیہ ہوگا, احرام کے دو کپڑے ہوں گے, اسی حالت میں وہ اللہ کے دربار میں آئے گا. بری موت نہیں ہے یہ, بری موت نہیں ہے یہ, تلبیہ کے ساتھ جو موت مل جائے کسی کو, لبیک اللہم لبیک, اللہ میں آ رہا ہوں, اے اللہ میں آ رہا ہوں, یہ بولتے بولتے اگر کوئی مر جا رہا ہے, نیک عمل پر کسی کو موت مل جائے, یہ اچھی موت ہے میرے بھائی. ہاں ایک چیز ہے, متنبہ کروں گا, وقت ہو چکا ہے, معذرت کے ساتھ اللہ سے دعا کر کے جمعہ کو میں ختم کرتا ہوں, خطبہ جمعہ کو. مرنے سے پہلے میرے بھائی کبھی بھی اپنے ایمان کو مت گواؤ, اچھے ایمان کے ساتھ مرو. نبی نے کہا من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ, جو مرا اللہ کے ساتھ شرک نہیں کر رہا ہو جنت میں جائے گا انشاءاللہ. یوٹیوب میں الگ الگ قسم کے لوگوں کو لوگ دیکھتے ہیں, کئی لوگ ایسے ہیں یوٹیوب میں تمہارا ایمان چرا لیں گے. میرا جملہ غور سے سنیے گا, بڑا اچھا بولتے ہیں, بڑا نرم بولتے ہیں, مگر وہ منکر حدیث ہیں, حدیث کا انکار کرنے والے, نبی کی باتوں کا انکار کرنے والے. کہیں ایسا نہ ہو
آپ اپنے ایمان کو چوری ہونے دے دو، ایمان کو بچا کر اس دنیا سے جاؤ. اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت پڑھتے تھے ایک دعا، آپ بھی پڑھو اور میں بھی پڑھتا ہوں انشاءاللہ. میں پہلے، ابھی تو نہیں ہو رہا ہو، پہلے مغرب کی نماز کے بعد مسجد حرام مکے میں کسی بڑے عالم کے درس میں بیٹھتا. میں درس ہونے کے بعد کبھی کبھی کوئی عالم اٹھ کر طواف میں نکل جاتے، ابھی وہ موقع نہیں ہے، پہلے تھا وہ موقع، کبھی ان کے پیچھے پیچھے ہم بھی بھاگ جاتے. میں نے علماء کو طواف میں یہ پڑھتے ہوئے بہت سنا، اللہم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اکثر علماء کو میں نے یہ پڑھتے ہوئے سنا ہے، اے اللہ دلوں کے پھیرنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھ، کوئی انسان میرے دین میں چوری نہ کر لے، میرے ایمان کو کمزور نہ کر دے، اللہ کے لیے ایمان کو بچا کے رکھو. پہلی چیز. دوسری چیز، اگر کسی کا قرض ہے مرنے سے پہلے قرض ادا کر کے مرو. میرے بھائی شہید بھی ہے، اللہ کے نبی نے کہا شہید بہت بڑا مسئلہ ہمارا، بہت بڑا مسئلہ. پیسے لینا معلوم ہے، پیسے دینا نہیں معلوم ہے ہماری قوم کو. اللہ معاف فرمائے، ذرہ برابر اللہ کا ڈر نہیں ان کے اندر، رائی کے دانے کے برابر اللہ کا ڈر نہیں ان کے اندر. اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم شہید کا ہر گناہ معاف ہے. پھر آپ نے کہا نہیں نہیں، جبرائیل آئے، جبرائیل نے مجھ سے کہا سنو غور سے ڈرو اللہ سے، جبرائیل نے مجھ سے کہا شہید کا قرض معاف نہیں ہوتا، اگر شہید کا نہیں معاف ہوتا تمہارا اور میرا قرض کیسے معاف ہو جائے گا؟ مرنے سے پہلے کوشش اس بات کی کرو میں سڑک پر چلوں، میرے اوپر ایک روپیہ بھی قرض نہ ہو، زندگی ایسی گزارے انشاءاللہ. انشاءاللہ لوگوں کو ٹھگاؤ نہیں، ہم توحید والے ہیں. کئی لوگ بولتے اس کی داڑھی کو دیکھ کر میں گمراہ ہو گیا مولوی صاحب، اس کی نماز کو دیکھ کر میں گمراہ ہو گیا مولوی صاحب. اللہ تعالیٰ مرنے سے پہلے ہمیں اس کی تیاری کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ایک بار اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ جو بھی علماء کرام اس ایک ہفتے کے اندر انتقال ہوئے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ انہیں جنت الفردوس سے عطا فرمائے، اللہ انسانی لغزشوں کو اللہ معاف فرمائے، اللہ ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے دعات کی حفاظت فرمائے، اللہ ہمارے دلوں میں اخلاص عطا فرمائے، اللہ ہمیں عمل صالح کے اندر اللہ ہمیں مضبوط بنائے. اللہ تعالیٰ دنیا میں جتنے لوگ پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، ساری دنیا کے اندر جتنے لوگ مجبور ہیں اللہ ان کی مجبوریوں کو دور فرمائے، ساری دنیا میں جتنے مظلوم ہیں اللہ ان کے سر سے ظلم کو دور فرمائے، ساری دنیا کے اندر جتنے لوگ ذمہ داری کے بوجھ میں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اتنی طاقت عطا فرمائے وہ اپنی ذمہ داری کو بحسن و خوبی عطا فرمائے. یہ خاص دعا ہے، جتنے لوگ قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ انہیں اتنی طاقت عطا فرمائے کہ وہ اپنے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، وہ اپنے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے، وہ اپنے سر سے قرض کے بوجھ کو دور فرمائے. جتنے میرے بھائی توحید سے دور ہیں اللہ انہیں توحید عطا فرمائے، جتنے میرے بھائی شرک میں ڈوبے ہوئے ہیں اللہ انہیں شرک کی بیماری سے بچائے، جتنے میرے بھائی اتباع سنت سے دور ہیں اللہ انہیں اتباع سنت کی دولت عطا فرمائے. ہر مسلمان کو اللہ شرک سے بچائے، ہر مسلمان کو اللہ بدعات سے بچائے، ہر مسلمان کو اللہ قبر پرستی سے بچائے. اللہ مسلمانوں کو ایک بنا دے، اللہ مسلمانوں کو نیک بنا دے، اللہ ہمیں ایسے عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ اس عمل سے راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.